जी नाजरीन, वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराते सुबह। आपने आज सैंडविचेस बनाना सीखे शेफ नौरीन से। मुझे उम्मीद है आप लोग अपने घर में जरूर ट्राई करेंगे और बहुत अमेजिंग सैंडविचेस हैं। आप लोगों का दिल जो है वो लज्जत से भरपूर हो जाएगा क्योंकि गोश्त खा खा के हम लोग बहुत बोर हो चुके हैं। तो डिफरेंट रेसिपीज सीख रहे हैं आप लोग भी मेरे साथ हमेशा की तरह। और जैसे कि आपको पता है कि दूसरा सेगमेंट हमारा होता है बहुत ही जबरदस्त। आज भी हमारे साथ मौजूद हैं आपके और हमारे सबके फेवरेट हकीम शाह नज़ीर साहब। बढ़ते हैं उनकी जानिब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हकीम साहब? अल्लाह का शुक्र। कैसे ठीक हो आप? मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक, बचपन से ही प्यारी। माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह नजरे बद से बचाए। आमीन सुम्मा आमीन। आप भी हमेशा की तरह बहुत प्यारे लग रहे हैं। बहुत शुक्रिया हकीम साहब, मैं आज चाह रही हूँ कि हम ऐसी बात करें जो कि सबके दिलों को छू जाए। सबका एक आलमी मसला है मोटापा, जिसकी वजह से डिप्रेशन, एंजाइटी, फ्रस्ट्रेशन, रोना, मतलब डिफरेंट फेज होते हैं ना हर किसी के। जब इंसान मोटा हो जाता है तो फिर वो डीमोटिवेट हो जाता है। उसकी जिंदगी ऐसा लगता है कि यार बस अब तो कुछ भी नहीं रहा ना, कोई चाहत ही नहीं रहती बाकी। तो मोटापे के लिए इंसान क्या नुस्खा जो है वो आप हमारे साथ शेयर करेंगे? क्या कहते हैं, हर इंसान की ख्वाहिश होती है एक तो उसका वेट कम हो, स्मार्ट नजर आए, उसके बाल अच्छे हों और उसकी स्किन ग्लो करे, और दूसरा ये कि स्किन पे शाइन हो या गोरा नजर आए। ये हर इंसान की ख्वाहिश होती है, आप फितरत में नहीं जा सकते हैं। तो जिन लोगों को भी वेट गेन हो रहा होता है, वजन बढ़ रहा होता है, उसके कई रीजंस होते हैं। पीसीओएस भी हो सकता है, थायराइड ग्लैंड्स भी हो सकते हैं, ज़हनी डिप्रेशन भी हो सकते हैं, क्योंकि डिप्रेशन टेंशन की दवाएं खाने से भी वजन बढ़ता है। और दूसरा मेमोरी लॉस होती है, भूलने की शिकायत शुरू हो जाती है। और जो जिन लोगों का भी वेट बढ़ रहा होता है, आपने देखा होगा सुबह उठते हैं तो चेहरा सूजा हुआ होता है, बास का पेट निकल रहा होता है, बास की ऑल डबल चिन हो रही होती है, पेट, हिप्स, थाइस, गर्दन के पीछे की चर्बी सब बढ़ रही होती है। इसकी वजह से उनको टांगों में, कमर में दर्द रहने की भी शिकायत शुरू हो जाती है। तो जिन लोगों का भी वेट बढ़ रहा है उसको कम करने के लिए आपने सिर्फ 3 चीज़ें लेनी हैं। एक तुख्मे इस्पत लेना है, ये बिल्कुल बाजरे के दानों की तरह होता है, जैसे राई के दाने होते हैं ना, इस टाइप का होता है, येलो कलर का। ये लेना है आपने तकरीबन 100 ग्राम। जीरा सफ़ेद 100 ग्राम, कलौंजी 100 ग्राम। 3 चीज़ें, तुख्मे इस्पत, जीरा सफ़ेद, कलौंजी, ये तीनों चीज़ें 100 ग्राम लेके पहले साफ़ कर लें, फिर मिक्स करके बारीक पाउडर बना लें। इसकी 1 चाय वाली चम्मच सुबह, 1 चाय वाली चम्मच शाम, चाय खाने से पहले ले लें या बाद में ले लें। सादा पानी के साथ इस्तेमाल करना है और ये कंटिन्यू कुछ अरसा यूज़ करना है। आप देखिएगा दिनों में आपके कपड़े लूज होना शुरू हो जाएंगे, आपका वेट कम होना शुरू हो जाएगा। जहां आपका टारगेट है कि मेरा इतना वेट कम हो जाए, उतना करके छोड़ दें। इस दौरान वो खाने पीने में कोई खाने पीने में ये है कि हर चीज खाएं, 3 टाइम खाएं, पेट भर के ना खाएं, भूख रख के खाएं। हर 2 घंटे बाद कुछ ना कुछ खा लिया करें, लेकिन खाली पेट, ये बिल्कुल फाकों में नहीं रहना, क्योंकि इससे फिर चेहरे पे झुर्रियां आ जाती हैं बिल्कुल, और बाद में फिर बढ़ जाता है वेट। आप खाते पीते हुए वजन कम करें, लेकिन 3 टाइम खाते हैं ना, आप 3 टाइम खाएं, लेकिन थोड़ा भूख रख के खाएं, पेट भर के ना खाएं। इंशाल्लाह उससे जो है वो फर्क पड़ जाएगा। बिल्कुल फर्क पड़ जाएगा। अच्छा हकीम साहब, ये जो मैदे के मसाइल हैं और आजकल देखा जा रहा है बहुत ज्यादा जो है ना, ये नोजिया प्रॉब्लम, हर किसी को ऐसा लगता है उल्टी उल्टी ऐसा हो रहा है मौसम की वजह से, उसमें कि इस हवाले से क्या कहेंगे? क्या कहते हैं, इसमें यह है कि एक तो मौसम के हिसाब से पेट का मसला भी आ रहा है, नोजिया आ रहा है, डायरिया हो रहा है लोगों को। तीसरी चीज़ ये हो रही है कि जब से कोविड ख़त्म हुआ है या कोविड के दौरान ये 2 सालों के अंदर ईचिंग, खारिश की शिकायत बहुत ज़्यादा होगी और इस कदर हो गई है कि ज़ख्म बन जाते हैं लोगों को। ठीक है, आप इन ज़ख्मों को नोट कीजिएगा कि आया ये दिन के टाइम पे आपको ज़्यादा तंग करते हैं या रात को। इसका बैक्टीरिया होते हैं, एक रात को तंग करने वाला होता है, एक दिन को तंग करने वाला होता है। तो इसमें बेहतरी यही होगी कि किसी अच्छे करीबी स्किन के डॉक्टर को एक बार ज़रूर दिखा दें कि ये कौन सा बैक्टीरिया, उसकी एक दवा होती है, वो इस्तेमाल होती है। आमतौर पर आपने लेना है जैसे चिरायता बूटी, 1 चम्मच के बराबर, और गुले मुंडी 5 दाने 1 गिलास पानी में रात को भिगो दें, सुबह निहार पेट छान के पी लें। 1 टाइम रोजाना पीना है और ये कंटिन्यू 7-8 दिन इस्तेमाल करना है। और लगाने के लिए गंधक आंवला सार, इसको पाउडर बनाएं, इसका पूरा नाम है गंधक आंवला सार। पाउडर बना के सरसों के तेल में मिला के पूरी बॉडी पे लगाएं, या गर्दन से लेकर नीचे तक, चेहरे पे नहीं लगाते हैं इसे। रात को लगा लें, सुबह नहा लें, इस तरीके से। और चिरायता और मुंडी का पानी जो है वो 1 टाइम पिएं, यानी हफ्ता 10 दिन कर लें, आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे इंशाल्लाह।
अच्छा, हमारा यूट्यूब पे जो चैनल है मेट्रो वन न्यूज का, वहाँ पर मुस्कुराती सुबह डेली आप लोगों के लिए अपलोड करते हैं, ताकि आप लोग जो है वो आपकी मोहब्बत में, हम लोग अपलोड इसीलिए करते हैं कि कोई भी चीज़ आप लोगों से मिस ना हो जाए। अब हकीम साहब बता रहे हैं आपको इतने ज़बरदस्त नुस्खे, तो आप लोगों की जो भी प्रॉब्लम है, अगर बालों का मसला है, वेट का मसला है, स्किन का मसला है, तो मैं वक्तन फवक्तन उनसे सवालात पूछती रहूंगी। अगर आप लोग भी कुछ पूछना चाहते हैं तो कॉल्स ओपन है, आप लोग कॉल कर सकते हैं और बात कर सकते हैं हकीम साहब से। नंबर स्क्रीन पर आपके आ रहे हैं। मैंने बात कर ली है उनसे स्किन के हवाले से, मैं अब उनसे पूछना चाहूंगी। वेट के हवाले से बात हो गई है। हकीम साहब, स्किन का जो मसला होता है इंसान का, गोरी रंगत के बारे में हमने बात कर ली, एक होती है बिल्कुल भुजी हुई स्किन, झाइयां पड़ गई हैं, वो 2 टू टोन हो गई है, खूबसूरत स्किन नहीं रही, तो उसके लिए जो है वो क्या करें? देखो कहकशां इसमें ये है कि ऐसे धब्बे से बन जाते हैं चेहरे पे, ये कभी ज्यादा हो जाते हैं, कभी कम हो जाते हैं, बटरफ्लाई की तरह होता है, माथे पे भी बनता है, अपर लिप्स ब्लैक हो रही होती है, जी टी शेप में भी आ जी हाँ, जाता है बिल्कुल कभी। इसी तरह होता है। ये उनके साथ होता है जो पानी का टेक कम रखते हैं, पानी ज्यादा पिए। और एक बूटी आती है तुख्म कासनी, क्योंकि ये लीवर की वजह से भी होता है ये, तो तुख्म कासनी 1 चाय वाली चम्मच, आलू बुखारा 4 अदद, 1 गिलास पानी में भिगो दें, रात भर पड़ा रहे, सुबह निहार पेट छान के पिएं। ये 1 टाइम रोजाना करना है और कम से कम 21 दिन तक करना है ये। और लगाने के लिए जो है अंडों के छिलकों का पाउडर, अंडे आप लोग तोड़ के फेंक देते हैं ना, उसके छिलके फेंके नहीं, उसको जमा करें, बड़े काम की चीज़ है। उसका पाउडर बना लें 50 ग्राम। 50 ग्राम आप डालेंगे इसमें सफ़ेदा काशगरी, ये सारी चीज़ें सफ़ेद हैं, सफ़ेदा काशगरी, अंडों के छिलकों का पाउडर, हुस्न यूसुफ, समंदरी झाग, ये सब 50-50 ग्राम, सुच्चे मोतियों का पाउडर भी 50 ग्राम। इसको मिला लें, बारीक पाउडर बना लें सुरमे की तरह। फिर जितना लगाना हो उतना दूध में या अर्के गुलाब में पेस्ट बनाएं, पूरे चेहरे पे, गर्दन पे, ये नकल्स पे, हाथ पाँव पे लगा लें आप। 15-20 मिनट रुक जाएं। अगर चेहरे पे दाने मौजूद हैं तो चेहरा धो लें आप, 1 टाइम रोज़ाना करना है। अगर दाने मौजूद नहीं हैं, ख़त्म हो चुके हैं, उसके निशान बाकी हैं या पिगमेंटेशन है आपके चेहरे पे, तो फिर पानी का स्प्रे करके हल्के हाथ से रब करें 1 मिनट और उसके बाद धो लें चेहरा। ये 1 महीना कर लें, इंशाल्लाह ताला आपको चेहरा देखने के बाद लोग पूछेंगे कि आपने क्या इस्तेमाल किया जो इतना साफ हो गया चेहरा। इंशाल्लाह। फिर 1 महीने के बाद नौबत नहीं आएगी? जरूरत नहीं पड़ेगी। अच्छा। हाँ, ये अपर लिप्स ब्लैक हो रही होती हैं, धब्बे होते हैं, ये सब साफ हो जाएंगे। अच्छा, एक होती है डार्क सर्कल हो जाते हैं, जिनको डार्क सर्कल की होती है, बाज़ लोगों के इस कदर डीप हो जाते हैं कि इसके रीजंस होते हैं। एक तो नींद का पूरा ना होना, या आपको छींकें बहुत ज़्यादा आती हों, या आपको कमर में दर्द की शिकायत रहती हो, ये रीजंस होती हैं जो आंखों के नीचे डार्क सर्कल्स होती हैं। एक अपनी नींद पूरी करें, पानी का टेक ज़्यादा रखें, और अगर जैसे सिर्फ डार्क सर्कल की प्रॉब्लम है जो कमज़ोरी की वजह से हो रही है, तो आपने जो पुलाव में डलती है किशमिश, लाल वाली किशमिश होती है, मुनक्का नहीं होती है, किशमिश होती है, वो 10 दाने 1 गिलास पानी में रात को भिगो दें, रात भर पड़ा रहे, सुबह निहार पेट वो किशमिश खा लें और उसका बचा हुआ पानी पी लें। सिर्फ 40 दिन कर लें, आपके डार्क सर्कल्स खत्म हो जाएंगे, चाहे जितने भी गहरे हों। जितने भी गहरे हों, इंशाल्लाह ताला। इंशाल्लाह। लेकिन नींद पूरी करनी है, पानी का टेक ज्यादा रखना है, अपने आप को खुश रखना है। खुश रखना सबसे बड़ी बात है। लोग जो है ना वो आजकल ना खुश खुद रहते, ना दूसरों को रहने देते, उससे बड़े मसाइल हो जाते हैं। अच्छा, आजकल ये भी देखा गया है छोटे छोटे बच्चों के ना हकीम साहब बाल सफेद हो गए, तो क्या बाल दोबारा से काले हो सकते हैं, या जो हो चुके हैं उसको फिर कोई नहीं रोक सकता? नहीं, ये तो एक अच्छी बात है ना, लोग इज्जत करेंगे उसकी, बोलेंगे इसके सफेद बाल हैं, इज्जत करो इनकी। इज्जत करने वाले लोग कम हो जाते हैं। लोग जो है वो उनको टॉन्ट मारना शुरू कर देते हैं कि तुम्हारी उम्र देखो, तुम्हारे बाल देखो, हमारे फला चचा थे उनकी तो 80 साल नहीं, उम्र किसी थी। महफिल में जाते हैं लोग खड़े हो जाते हैं, कहते हैं इनको बिठाओ पहले यार। ऐसा भी होता है। लेकिन ये होता है वक्त से पहले सफेद होना। देखो, अगर 35 साल से कम उम्र है जिनके बाल सफेद हो रहे हैं, वो 1 अखरोट तोड़ के सुबह निहार मुंह रोजाना खाएं, 1 टाइम रोजाना करें, कम से कम 7-8 महीने तक। और एक ऑयल रेसिपी बता रहा हूँ, आप वो अपने घर पे बनाइए। आपने लेना है कद्दू का तेल 30 ml, कलौंजी का तेल 30 ml, नारियल का तेल 120 ml, साहिल नबताती रोगन 240 ml, इन तमाम को मिला लें। इसमें 1 चम्मच सुरमा डाल लें, 1 इंच का टुकड़ा बाल छिड़का डाल लें, 1 घंटा धूप में रख लें, आपका तेल तैयार हो गया। और फिर उसके बाद आपने सिर्फ बालों की जड़ों में लगाना है, 2 घंटे बाद धो लें, या रात को लगा लें, सुबह धो लें, 1 दिन छोड़ के। इंशाल्लाह पहले ही 15 दिनों में बालों का गिरना बंद हो जाएगा।
اس کے بعد بالوں میں جو دو منہ ہو رہے ہوتے ہیں, فرنٹ خالی ہو رہا ہے, بیک خالی ہو رہا ہے, چوڑی مانگ نکل رہی ہے, سر خالی خالی لگ رہا ہے, بال پتلے ہو رہے ہیں, بال بڑھ نہیں رہے ہیں, نوکیں خراب ہو رہی ہیں, انشاءاللہ تعالیٰ یہ سب ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا. اور بال گھنے ہو کے آپ اپنی خواہش کے حساب سے لمبا کر سکتے ہیں بالوں کو. ماشاءاللہ. اور اس سے جو بال وقت سے پہلے سفید ہو رہے ہیں یہ بھی کالے ہونے کے چانسز. اچھا. لیکن ایک اخروٹ توڑ کے صبح نہار منہ ضرور کھائیں. 7-8 مہینے تک. 7-8 مہینے. اس کے بعد وہ بال جو سفید ہو گئے تھے وہ کالے ہو جائیں گے. کالے ہو جائیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ. میں نے کہیں کلونجی کا بھی سنا تھا. اس میں دیکھو کلونجی کا تیل ڈال رہے ہیں نا. جی جب بھی. ٹھیک ہے, کدو کا تیل بھی ڈال رہے ہیں. تو یہ سارا یہ ایک فارمولا ہوتا ہے. اس میں کہیں سے بھی لیں آپ, 2 پیسے زیادہ خرچ کریں, چیز اچھی لیا کریں. چیز اچھی لیا کریں. اچھا حکیم صاحب, یہ جو سوشل میڈیا ہے بہت سے لوگ اس کا اچھا استعمال کرتے ہیں, بہت سے لوگ غلط استعمال کرتے ہیں. بہت سے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو کہ غلط مطلب ریمیڈی دیکھ کے یا غلط نسخہ دیکھ کے وہ اپنے سر پہ, اپنے بالوں پہ, منہ پہ اپلائی کر لیتے ہیں, جس کے اثرات بڑے برے مرتب ہوتے ہیں. تو وہ اگر کسی کا فیس بالکل خراب ہو گیا, فیشل ہیئرز بہت زیادہ آ گئے, تو اس صورت میں انسان پھر کیا کرے؟ دیکھو جتنا کیمیکل استعمال ہوگا وہاں پہ فیس پہ اس کے اثرات آئیں گے. جتنی بھی اب یہ میں نے آپ کو جتنی بھی چیزیں بتائی ہیں ٹوٹل آرگینک بتائی ہیں. آپ لوگ خود بھی سمجھدار ہو, اگر سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں آپ ان چہروں کو نوٹ کیا کریں جو آپ کو برساتی ہوتے ہیں. ان کا خاص خیال رکھا کریں, ان سے دور رہا کریں. کیونکہ کچھ لوگ جو ہوتے ہیں ایک یہ ہوتے ہیں, ایک محلے گلی محلے میں جو پڑوسی ہوتے ہیں, چوکوں پہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, گپ لگا رہے ہوتے ہیں, وہ بھی ڈاکٹر بنے ہوئے ہوتے ہیں, وہ خطرناک ہوتے ہیں. وہ کیونکہ ایکسپیرینس تو ہوتا نہیں ہے, نہ ڈگری ہوتی ہے, بس بیٹھے ہوئے ایک دوسرے کو مشورے دے رہے ہوتے ہیں, میں یہ کھا رہا ہوں تم بھی کھا لو. وہ ہوتے ہیں نیم حکیم خطرہ جان ہوتے ہیں. بالکل. تو یہ ایک احتیاط کیجئے, یہی چیز آپ کو سوشل میڈیا پہ بھی ملے گی. تو آپ اس چیز کا احتیاط کریں گے تو انشاءاللہ آپ بچے رہیں گے. اور دوسرا یہ ہے کہ جس طرح ابھی کہکشاں آپ نے بتایا کہ دماغ چلتا ہے, باتیں سوچنا. اچھا, کچھ لوگوں کے ذہن میں کچھ چیزیں گھومتی ہیں, پھر ان کو غصہ بھی آتا ہے, رونا بھی آتا ہے, انزائٹی, ڈپریشن, کسی چیز میں مطمئن نہیں ہوتے ہیں, رات کو سوتے ہیں تو دماغ فلم کی طرح چل رہی ہوتی ہے. تو یہ کووڈ کے بعد سے شروع ہوا یہ بھی, کیونکہ بہت لوگ ٹینشن میں آ چکے ہیں. تو ایسی صورت میں آپ نے صرف 2 چیزیں لینی ہیں. ایک آپ نے لینا ہے مغز کنول گٹا, یہ بالکل گرے کلر کے ہوتے ہیں, اس کو توڑ کے اس میں سے مغز نکلتا ہے وائٹ کلر کا. مغز کنول گٹا یہ آپ لے لیں 100 گرام, اور مغز فندق یہ بھی آپ لے لیں 100 گرام. دونوں کو ملا لیں, پاؤڈر بنا لیں, ایک ٹائم 1 چائے والا چمچ لے لیں. آپ دیکھیں سارا دن ہنستے رہیں گے. آپ کے ذہن میں وسوسے جو آتے ہیں نا, یہ سب ختم ہو جائیں گے, اور آپ خود کانفیڈنس میں آ جائیں گے. اور ہمیشہ آپ یاد رکھیں, آپ کے وہ دوائیں موجود نہیں, آپ کو ٹینشن ڈپریشن محسوس ہوتی ہے, آپ اپنے ذہن میں یہ بات ڈال لیں کہ یہ میرے لیے نہیں ہے, یہ کسی اور کے لیے. ہاں, اس سے سکون حاصل ہو جاتا ہے. اپنے آپ کو مصروف کر لیں کسی کام میں. خالی دماغ ویسے بھی شیطان کا گھر ہوتا ہے. صحیح بات ہے. جس طریقے سے آپ دیکھتے ہیں یہاں پہ ہماری شیف مصروف رہتی ہیں, تو ان کے ذہن پہ بھی ٹینشن ڈپریشن اثر نہیں کرتی ہے. الحمدللہ. وہ یہی ہے نا کہ آپ اگر کسی نہ کسی کام میں خود کو مشغول کر لیں گے تو پھر آپ کی زندگی جو ہے وہ حسین ہوتی چلی جائے گی, آپ کی جو پریشانیاں ہیں وہ ختم ہوتی چلی جائیں گی. لیکن اب دیکھو کہکشاں لوگ پتہ ہے کیا, ٹینشن میں آ کے نا بہت اونٹ پٹانگ حرکتوں پہ اتر آتے ہیں. دیکھو ٹینشن سے, ڈپریشن سے, ان چیزوں سے آپ کو کوئی معالج, کوئی ڈاکٹر, کوئی حکیم, کوئی تعویذ والا بابا نہیں نکالے گا. آپ نے خود نکلنا ہے. ایگزیکٹلی. اپنے ذہن میں یہ باتیں ڈال لیں کہ میں نے خوش رہنا ہے. آپ واک کریں, گھومیں, لوگوں سے گھل مل جائیں. بعض لوگ کراؤڈ دیکھتے ہیں, رشتہ دار دیکھتے ہیں, پریشان ہو جاتے ہیں. ارے نہ ہوا کریں, یہ آپ کے اپنے لوگ ہیں. بالکل صحیح بات ہے. دیکھو کسی کی محبت ہوتی ہے تو کسی کے گھر پہ آتا ہے, اگر کسی کی محبت نہیں ہو وہ کیوں کسی کے گھر جائے ملنے کے لیے. بالکل صحیح بات. دل خواہش, دل چاہ رہا تھا نا. آج کل تو لیکن ویسے بھی حکیم صاحب دیکھا جائے تو بہت کم ہو گیا, مہمان نوازی ہمارے گھروں سے بہت کم ہو گئی. کوئی آ جاتا ہے تو ہمیں الجھن ہونے لگ جاتی ہے کہ یار یہ آ تو گیا, اب یہ کب جائیں گے. ایک یہ بڑا ایک ڈرا بیک ہو گیا ہے. پہلے کی طرح ہم لوگ دیکھو کسی کے لیے یہ سوچو کہ تو لوگ تمہارے لیے بھی یہی سوچیں گے. ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے. تو اس وجہ سے لوگوں نے جانا چھوڑ دیا نا, لوگ نہیں جاتے کہ یار میں جاؤں گا تو وہ کیا کہے گا, یہ کیا کہے گا. اور دماغ جو ہے نا, جب میں سمجھتی ہوں دماغ آپ کا ایک ایسی چیز ہے جو کہ اچھا ایک چیز بتاؤں, میرے یہاں پہ کوئی آتا نا مہمان, جیسے میرے گھر پہ آتے ہیں, میرے عزیز آتے ہیں, میرے بھائی آ جاتے ہیں, میرے سسرالی آ جاتے ہیں, یا میرے اپنے رشتہ دار آ جاتے ہیں, تو آپ یقین کرو میں بڑا خوش ہوتا ہوں. بہت خوشی ہوتی ہے مجھے. جتنی بھرپور عزت ہوتی ہے میں کرتا ہوں. بالکل صحیح بات ہے. کیونکہ مجھے اچھا لگتا ہے, میرا ایک اچھا ٹائم گزر رہا ہے ان کے ساتھ.
اور پھر دیکھیں نا مہمان اپنا رزق اپنے ساتھ لے کے آتے اپنے ہیں. ساتھ لے کر یہ انسان کی بے وقوفی ہے, بد عقلی ہے کہ وہ یہ سوچ رہا ہے کہ میں اس کو کھلا رہا ہوں. آپ کی کوئی اوقات نہیں ہے کھلانے کی, اللہ پاک اس کو اس کے ساتھ اس کا رزق بھیجتے ہیں. بے شک. تو اس بات کو ذرا غور و فکر کیا کریں. اچھا میں نے آپ لوگوں کی اپنی سہیلیوں کے اپنے بھائیوں کے بارے میں بات کر لی. اچھا بہت سے ہمارے بھائی ہوتے ہیں جن کے بال چھڑ جو ہے نا وہ گنج پن کا جو ہوتا ہے وہ ہو جاتا ہے. اس کے لیے وہ بیچارے بوری جلا جلا کے لگا رہے ہوتے ہیں, پتہ نہیں کون کون سے ٹوٹکے کر لیتے ہیں لیکن صحیح نہیں ہوتے. تو اس کے لیے کیا کریں؟ دیکھیں آپ جن کو بھی بال چھڑ ایلوپیشیا ہو جاتا ہے, ایسے گول گول ٹیگ بنتے ہیں. اچھا ایلوپیشیا والی بات ہم آگے کنٹینیو کرتے ہیں. حکیم صاحب بریک آ گئی ہے. ناظرین اسی کے ساتھ ساتھ بریک کا ٹائم آگے تو کہیں جائے گا, میں دیکھتے رہیے مسکراتی صبح. جی ناظرین ویلکم بیک ٹو دا شو. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کا فیوریٹ مارننگ شو جس کا نام ہے مسکراتے صبح. ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں حکیم شاہ نذیر صاحب. بڑھتے ہیں ان کی جانب. ناظرین آج کل میں نے اور آپ لوگوں نے بہت سی الرجیز کا ذکر کیا ہوگا, سنا ہوگا کہ یہ چیز ہو رہی ہے, یہ والی الرجی ہو گئی. ویٹ الرجی کے بارے میں نے خاصا ٹائم پہلے سنا تھا, لیکن مجھے یہ پتہ نہیں تھا کہ یہ اتنی زیادہ لوگ جو ہے اس میں مبتلا ہو چکے ہیں. اور الرجیز کی نزلے کی بھی الرجی ہوتی ہے, بہت سی الرجی ہوتی ہے, لیکٹوز انٹالرنس ہوتا ہے بچوں کو. تو اس بارے میں جانوں گی حکیم صاحب سے کہ کیا کوئی نسخہ ہے جو ان چیزوں پہ بھی اثرات مرتب کرتا ہو. آئیے بڑھتے ہیں حکیم صاحب کی جانب. جی حکیم صاحب. دیکھیں فی الحال تو اس کا پرہیز ہوتا ہے. پہلے کچھ عرصہ آپ پرہیز کریں گے, آپ نہیں استعمال کریں گے اور اپنے الرجی کے کنسلٹنٹ سے مشورے پہ رہیں گے. پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ وہ دینا شروع کرتے ہیں, لیکن اس میں تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے. خود سے مت کیجیے گا. تو اس لیے یہ ایک احتیاط والا مشورہ ہے آپ کو, کیونکہ اس کی جو دوائیں ہوتی ہیں وہ اتنی نہیں ہوتی ہیں, اس کا احتیاط ہوتا ہے. تو یہ بیماریاں جو ہے جیسے ویٹ الرجی کی اگر میں بات کروں, ویٹ نہیں ہے, بہت ساری فوڈ الرجی بھی ہے, آئرن الرجی ہے, بہت ساری چیزوں سے. تو یہ ابھی انوینٹ ہوئی ہے حکیم صاحب یا یہ بہت پہلے سے ہے یہ؟ لیکن لوگوں کو اب پتہ چلا ہے. نہیں اب نہیں ہے, یہ تو کافی عرصے سے پتہ ہے سب. میں تو حیران ہوں. مجھے میرے کسی رشتہ دار کو پتہ چلا کہ ان کو ویٹ الرجی ہے, تو ان کو اتنی سیویئر ہے کہ جس توے پہ کھانا بنتا ہے نا, مطلب جس توے پہ روٹی بنتی ہے, ڈاکٹر نے کہا ہے کہ آپ اس توے پہ جو ہے وہ نہ بریڈ ٹوسٹ کر سکتی, کیونکہ آپ کو جو ہے اس قدر ویٹ الرجی ہے کہ آپ اس کی اسمیل سے بھی آپ کو جو ہے موشن ساری بات ہے. اس کے جو جرمز ہوتے ہیں وہ ہوا میں بھی ہوتے ہیں, بعض لوگوں کو ہوتا ہے, لیکن ضروری نہیں ہے کہ وہ ایک احتیاطاً انہوں نے کہہ دیا ہوگا. ہو سکتا ہے اس کی اسمیل سے بھی اس کو الرجی ہو, تو اس وجہ سے انہوں نے احتیاط کہی ہوگی. لیکن پلیز آپ اس کو معمولی نہ سمجھیں, کیونکہ جیسے آپ نے گندم کھا لیا وہاں پیٹ چلنا شروع, برا حال شروع ہو جاتا ہے. تو ایسے بہت سارے ریزنز ہوتے ہیں, اور اس میں انزائٹی کے پیشنٹ کو یہ زیادہ ہوتی ہے. اچھا انزائٹی بعض لوگوں کو بائیپولر ہوتا ہے. بائیپولر میں یہ ہے کہ جیسی کوئی ٹینشن والی بات سن لی یا کوئی بات ہوگی, پیٹ خراب ہو گیا, یا ان کا یورین جلدی جلدی آنا شروع ہو جائے گا, گیسز بننا شروع ہوں گی, ڈر خوف محسوس ہونا شروع ہو جائے گا. تو یہ بھی ایک مرض ہے, اس کی بھی ایک دوا ہوتی ہے, ٹھیک ہے. لیکن ہر مرض کی ایک الگ تشخیص ہوتی ہے. تو اس لیے اگر جو ویٹ الرجی والے ہیں جن کو گندم سے الرجی ہے, تو وہ پلیز گندم کا استعمال نہ کریں. اس کی جگہ آپ باجرہ, چاول, ان چیزوں کا آٹا بنا کے آپ استعمال, جو کا آٹا بھی استعمال, جو کا آٹا استعمال کر سکتے ہیں. اچھا لیکٹوز انٹالرنس جن بچوں کو ہوتی ہے, جن لوگوں کو ہوتی ہے, وہ کیا کریں؟ دیکھیں اس میں بھی یہی چیز ہے, کیونکہ ان کو دودھ سے الرجی ہے نا. مطلب دودھ کی کوئی بھی اشیاء نہیں کھا سکتے؟ دودھ کی اشیاء وہ کوئی بھی چیز میں جس میں دودھ ہوگا وہ استعمال نہیں کر سکتے ہیں. لیکن بعض لوگ مختلف چیزوں کے دودھ بنتے ہیں, سنگاڑے کا آٹا استعمال کرتے ہیں, دوسرا کرتے ہیں, وہ آپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. ایسے میں سفید موسلی جس کا میں بتاتا ہوں, جس میں وٹامن ڈی پایا جاتا ہے, لیکن یہ بھی ملکی ہوتا ہے, آپ اسے استعمال کر لیں. یہ لوز موشن کو بند کرتی ہے. اچھا جن لوگوں کا اکثر پیٹ خراب رہتا ہے نا, وہ سویٹ پوٹیٹو کھائیں, اس سے بھی قبض ہو جاتی ہے. شکرکندی, ہاں, اس سے بھی قبض ہو جاتی ہے, کیونکہ آپ کو لوز موشن نہیں ہوں گے. اچھا کانسٹیپیشن کے لیے ایک ایسی ریپڈ نسخہ میں جاننا چاہ رہی ہوں حکیم صاحب آپ سے, کہ کوئی بھی اپنے گھر میں بنائے اور اپنے بچوں کو یا بڑوں کو کسی کو بھی کانسٹیپیشن ہو اس کو کھلا دے, وہ کیا نسخہ ہوگا؟ دیکھیں آپ نے جن کو کانسٹیپیشن رہتی ہو یا گیسز رہتی ہو یا پیٹ پہ اپھارا ہو جاتا ہو, یہ ایک ایسا نسخہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ آپ استعمال کریں. اپھارا بھی دور ہوگا, پیٹ کا نظام بھی بہتر ہوگا, کانسٹیپیشن بھی دور ہو جائے گی. یہ ڈائبٹک پیشنٹ بھی لے سکتا ہے, ہائی بی پی کا پیشنٹ بھی لے سکتا ہے. اس میں ٹوٹلی 4 چیزیں, سوکھے لیمو 50 گرام, سنا مکی 50 گرام, کالی ہڑ 50 گرام, پودینہ دیسی 50 گرام. پنساری سے لے لیجئے گا. ان کو پہلے صاف کیجئے گا, اس میں مٹی تنکا ہوتا ہے, پھر اسے مکس کر کے باریک پاؤڈر بنا لیں. ہر کھانے کے بعد آدھی چمچ پانی کے ساتھ, آپ دیکھیے گا گیس, قبض, ہوا پادی, تیزابیت, گیسز, اپھارا, یہ سب دور ہو جائے گا. کانسٹیپیشن پہلے دن ہی ٹوٹ جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ. یہ ہائی بی پی کا پیشنٹ بھی لے سکتا ہے, ڈائبٹک پیشنٹ بھی لے سکتا ہے.
اسپغول کے فوائد کتنے ہیں؟ اسپغول کے فوائد بہت سارے ہیں. اس میں فائبر پایا جاتا ہے اور دوسرا یہ ہے کہ یہ پائلز ہونے نہیں دیتا, یعنی بواسیر ہونے نہیں دیتا. کانسٹیپیشن کے لیے بھی بہتر ہے, لوز موشن کے لیے بھی بہتر ہے. اگر لوز موشن ہو رہی ہو تو آپ اس کو دہی میں ڈال کر کھائیں آپ, اور اگر آپ کو کانسٹیپیشن ہو یعنی قبض ہو رہی ہو تو سادہ پانی کے اندر ایک بڑا چمچ بھر کے ڈال کے تھوڑی دیر کے لیے رکھ لیں, پھر اسے شیک کر کے پی لیں آپ. تو انشاءاللہ یہ کانسٹیپیشن بھی دور ہو جائے گی, اور ساتھ میں اگر ہیمورائڈ گریڈ 1 ہو رہا ہو جسے پائلز کہتے ہیں, جس میں بلڈ آ رہا ہو, یہ اس کے لیے بھی بہت زیادہ بہتر ہے. تو یہ ڈیلی روٹین میں اپنی شامل کر لیں اگر بچے کر سکتے ہیں. بچے نہیں, بچوں کو دیکھیں ایک بات یاد رکھیے گا, 12 سال سے کم عمر کے بچوں پہ زیادہ ایکسپیریمنٹ نہ کیا کریں. جو آپ کا چائلڈ اسپیشلسٹ مشورہ دے آپ اس پہ عمل کریں. ٹھیک ہے, مطلب 12 سال سے کم بچے زیادہ والے استعمال کریں, بے فکر ہو کے کریں آپ. دیکھو ایک یہ ہوتا ہے, ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ کیلشیم لیول لوگوں کا کم ہوتا ہے, بہت ہو رہا ہے, کیلشیم کم ہو رہا ہے, آئرن کم ہو رہا ہے. جن لوگوں کا کیلشیم لیول کم ہو رہا ہو تو ہماری جڑی بوٹیوں میں سنگھاڑے ہوتے ہیں, سوکھے ہوئے ملتے ہیں, پنساری کے پاس ملتے ہیں, سال 12 مہینے ملتے ہیں. اسے باریک پاؤڈر بنا لیں اور اس کی 1 چائے والی چمچ 1 گلاس دودھ میں ملا کے 1 ٹائم روزانہ پئیں, اور 1 مہینے کے بعد آپ اپنا کیلشیم لیول ٹیسٹ کروا لیں. آپ دیکھنا آپ کو 10 ملے گا برابر. دوسرا یہ ہے کہ اس کی وجہ سے ناخن بھی ٹوٹ رہے ہوتے ہیں لوگوں کے, بعض لوگوں کے دانت چورا ہو رہے ہوتے ہیں, یہ اس کے لیے بھی بہتر ہے. اچھا, دانت ٹکڑے ٹکڑے کر کے گر رہے ہوتے ہیں. جی وہ بیچارے کچھ بات بھی کرے تو جھڑے وہ ہوتے ہیں دانت. ہاں, یہ ان کے لیے بھی بہتر ہے. اور اگر دانتوں میں جیسے گرم ٹھنڈا لگ رہا ہے, آپ کے مسوڑوں میں سے اسمیل بھی محسوس ہو رہی ہے, بعض لوگوں کو اس میں گرم ٹھنڈے کے ساتھ درد بھی محسوس ہوتا ہے, تو 3 چیزیں آپ پنساری کی دکان سے لے لیجئے. ستّے پودینہ, ستّے اجوائن, ستّے کافور. یہ تینوں چیزیں کرسٹل چینی کی شکل میں ملیں گی آپ کو, لیکن آپ ان تینوں کو جیسے ہی ملا لیں گے تو یہ لیکوڈ بن جائے گا, خود بخود پانی بن جاتا ہے یہ. اور اسے ایک ایئر ٹائٹ بوٹل میں ڈال لیں اور اس کے 10 قطرے 1 کپ پانی میں ڈال کے دن میں 2 بار کلی کریں. آپ دیکھنا ہے گرم ٹھنڈا لگنا, مسوڑوں کی سوجن, یہ سب دور ہوگی. منہ سے اسمیل محسوس ہونا, یہ بھی دور ہو جائے گی. اگر دانت میں درد ہو رہا ہو تو اسے تھوڑا سا کاٹن پہ لگا کے آپ دانت پہ رکھ لیں, 10 منٹ میں آپ کے دانت کے درد میں آرام آ جائے گا. اور اگر آپ کو سر درد ہو رہا ہو, آپ ماتھے پہ ایسا لگا لیں, سر درد ختم. اگر آپ کی ناک بند ہے, یہ وکس کا کام بھی کرتی ہے, پانی میں ڈال کے آپ اسٹیم بھی لے سکتے ہیں. ماشاءاللہ. اسی لیے اس نسخے کو امرت دھارا کے نام سے پکارا جاتا ہے. پنساریوں نے اس کی شیشیاں بنا کے رکھی ہوئی ہوتی ہیں, امرت دھارا. اچھا, کسی بھی دکان پہ چلے جائیں, امرت دھارا کے نام سے اویلیبل. امرت دھارا کے نام سے, اگر نہیں ہوگا بنا کے دے دے گا آپ کو. کیونکہ اس کے فوائد بے شمار ہیں نا. اگر سر میں درد سر پہ لگا لیں, ناک بند ناک پہ, اور دانت میں درد ہے تو سب سے زیادہ تکلیف دہ ہوتا ہے دانت کا, کان کا درد بہت شدت کا ہوتا ہے, اور یہ ہوتا رات میں. یہ جب آپ سونے لیٹے ہوتے جب سب سے زیادہ ہوتا ہے. اس کا کوئی ٹائم نہیں ہوتا, لیکن جو رات کا ہوتا ہے اس ٹائم پہ کہیں بندہ جا بھی نہیں سکتا. بالکل, وہ سونے ہی نہیں دیتا, اتنی اذیتناک ہوتا ہے کہ بس اللہ بچائے. اچھا, دانتوں کو چمکانے کے لیے کوئی نسخہ ہوتا ہے حکیم صاحب؟ کیوں نہیں ہوتا. دیکھیں جن کے دانتوں میں دھبے ہوں یا پیلاٹ زیادہ ہو, اور وہ مختلف قسم کے پیسٹ وغیرہ بھی استعمال کر رہے ہیں, تو آپ کو ایک منجن بتا رہا ہوں بنانا. آپ نے لینا انار کا چھلکا, پوست انار, انار کا چھلکا 50 گرام, کالی مرچ 50 گرام, لاہوری نمک 50 گرام. اس کو ملا لیں, پاؤڈر بنا لیں, منجن آپ کا تیار ہو گیا. آپ نے جو بھی ٹوتھ پیسٹ آپ یوز کرتے ہیں, آپ تھوڑا سا وہ لے کے برش کے ساتھ, اور تھوڑا سا یہ منجن ایسے لگا کے آپ اپنے دانتوں پہ اس کو آپ منجن کریں یا برش کریں. لیکن یاد رکھیے گا, برش آپ نے زور زور سے نہیں کرنا ہے کہ جی میں نے اس کی کھال اتار دینی ہے, یہ کام آپ نے نہیں کرنا ہے. آپ نے صرف ہلکے ہاتھ سے, بالکل جیسے ہلکا, زیادہ زور نہیں لگائیں برش پہ. اس سے ایک تو دانت بھی صاف ہوں گے, اور آپ کے دانتوں کی جو لیئر ہوتی ہے وہ نہیں ٹوٹے گی, جس کی وجہ سے آپ کو گرم ٹھنڈا محسوس ہوتا ہے. اچھا, انار کا چھلکا بتایا آپ نے, اور کیا بتایا؟ کالی مرچ بتائی, لاہوری نمک بتایا. بس یہ 3 چیزیں ہیں. 3 چیزیں ملا کے پاؤڈر بنا لیں, آپ کا منجن تیار ہو گیا. ماشاءاللہ. اور پھر آپ نے یہ, اس سے آپ منجن کریں آپ. اور کتنے دنوں میں فرق جو ہے واضح ہوگا؟ دیکھیں جو چیز 4 دن میں کام نہیں کرے وہ 4 سال میں بھی نہیں کرے گی. یہ بہت اچھی ٹیگ لائن ہے حکیم صاحب کی. حکیم صاحب ہمیشہ بولتے ہیں کہ جو چیز جلدی کام نہ کرے وہ چیز جو ہے وہ سالوں میں بھی نہیں کرے گی. صحیح بات ہے. تو 4 دن میں, مطلب آپ کی اس بات سے میں اس نتیجے میں پہنچوں کہ 4 دن میں جو ہے وہ اثر انداز ہو جائے. بالکل ہو جائے گا, آپ کو خود محسوس ہوگا. ایک چیز ہو رہی ہے آج کل بہت زیادہ چلا ہوا ہے
کہ بعض لوگ کہیں پہ گر جاتے ہیں یا گردن پہ لگ جاتی ہے. بعض لوگوں کے سوتے میں کمزوری کی وجہ سے گردن کے موڑے ہل جاتے ہیں. جب گردن کے موڑے ہل جاتے ہیں تو لیٹتے بیٹھتے چکر بھی محسوس ہوتے ہیں, زمین ہلتی ہے ایسے گھومتی بھی محسوس ہوتی ہے. یا بعض لوگوں کو ایسا ہوتا ہے کہ جب رات کو سو رہے ہوتے ہیں, آنکھیں جیسی بند کرتے ہیں, یعنی سونے کی تیاری کرتے ہیں, تو ان کو لگ رہا ہوتا ہے جیسے وہ اونچائی میں جا رہے ہیں, اونچائی میں جا رہے ہیں یا اونچائی سے نیچے آ رہے ہیں. دل وہ آنکھ کھول کے بیٹھ جاتے ہیں کہ یار یہ موروں کی وجہ سے ہوتا ہے, سروائیکل کے. اچھا, ٹھیک ہے. اور اس میں اگر S1 کا مورا دب جائے تو ہاتھ بھی سن ہونا شروع ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس کی وجہ سے اور ایک اور ہوتی ہے L4 اور L5 کے مورے ہل جانا, جو کمر سے ہلتے ہیں. اس سے کمر سے پیچھے پیچھے ٹانگوں میں درد آتا ہے. اس کو شرٹیکا پین بھی کہتے ہیں اور ہمارے اردو میں کہتے ہیں ارک النساء کا درد, لنگڑی کا درد. ٹھیک ہے. تو اس کو بھی ٹھیک کرے گی یہ نسخہ, سروائیکل کے لیے بھی بہتر ہے اور L4 L5 کے موروں کے لیے بھی بہتر ہے. آپ نے لینا ہے گوند پھلائی. گوند پھلائی 50 گرام, سفید موسلی 50 گرام اور سورنجان شیریں 20 گرام. ان کو ملا کر باریک پاؤڈر بنا لیں. 1 چائے والا چمچ صبح, 1 چائے والا چمچ شام, 1 کپ دودھ یا پانی کے ساتھ. یہ کنٹینیو مہینہ 2 مہینہ یوز کریں. فائدہ آپ کو 5 دن میں ہو جائے گا. آپ کافی بہتر فیل کریں گے. جب مکمل ٹھیک ہو جائیں آپ اسے روک دیں. ماشاءاللہ, زندگی کتنی آسان ہے اگر ہم جو ہے صحیح طریقے سے اس کے اوپر آپ کے نسخوں پہ عملی جامہ پہنائیں تو. نہیں کیا کہ ہم اویئرنیس دیتے ہیں, عمل تو آپ لوگوں کا کام ہے کرنا. بالکل. لیکن میری دکانداروں سے بھی گزارش ہے کہ جو لوگ جو چیز مانگے وہی دیا کریں. 4 پیسوں کے لیے دوسری چیز مت دے دیا کریں. یہ بھی ہوتا ہے کیونکہ ایک امید کے ساتھ لوگ ہمارے پروگرامز دیکھتے ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ جب کوئی چیز وائرل ہو جاتی ہے, فائدہ زیادہ کر رہی ہوتی ہے, آپ لوگ ان چیزوں کی قیمتیں بڑھا دیتے ہیں, جو کہ غلط کرتے ہیں. آپ اپنی روزی خراب کرتے ہیں. بالکل صحیح بات ہے. آج تو کما لیں گے اور کتنا کما لیں گے, لیکن جب آپ روزے محشر میں ہوں گے, حشر کے میدان میں ہوں گے, جب کیا کریں گے؟ نہیں کتنا کما لیں گے. تو اس لیے آپ اگر روز کمانا ہے نا, آپ اپنے پرائز بھی نارمل رکھیں اور لوگوں کے ساتھ خوش اخلاقی سے پیش آئیں. آپ روز کمائیں گے بیٹھ کے انشاءاللہ. یہ بات تو ایک غور و فکر کرنے والی ہے. ان باتوں میں تمام نسخوں بھی ہم نے شیئر کیے, نسخے شیئر کیے حکیم صاحب نے, اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بڑی اچھی بات بھی بتا دی کہ منافع خوری جو لوگ کرتے ہیں وہ اپنے ساتھ ہی جو ہے وہ گناہ کرتے ہیں, اور دوسروں کے ساتھ تو وہ بیچارہ تو مجبور ہوتا ہے, اس کو تو نہیں پتا ہوتا, وہ تو جتنے آپ بولیں گے. آپ دیکھیں مسکراتی صبح یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں, اس وقت میٹرو نیوز پہ دیکھ رہے ہیں آپ. یہ میٹرو نیوز کی کاوش ہے, ہمیں بلا لیا آپ کو اویئرنیس دینے کے لیے. ایک اچھی ہوسٹ ہوتی ہے, ساتھ میں آپ لوگوں سے بات چیت ہوتی ہے, ہم آپ کو مختلف چیزیں بتاتے ہوتے ہیں. دیکھیں آپ جب یوز کرتے ہیں نا, آپ ہمیں سر پہ نہیں بٹھاتے ہیں, آپ ہمارے لیے دعا کرتے ہیں, وہ ہمارے لیے ایک خزانہ ہوتا ہے. بالکل صحیح بات ہے. اور آپ کے تو فون کی گھنٹیاں بجتی رہتی ہیں, میں ہمیشہ دیکھتی ہوں جب موبائل ہمارا سائلنٹ پہ ہمیں کروانا پڑتا ہے حکیم صاحب سے. ماشاءاللہ اتنی کالز آتی ہیں, لیکن آپ کی سب سے اچھی بات یہ ہے کہ آپ سب کو جواب دیتے ہیں. میں جواب بھی دیتا ہوں اور نقصے بتا بھی دیتا ہوں. میں کہتا ہوں یہ بنا لو وہ بنا لو. میں نہیں کہتا ہوں کہ آپ میرے پاس آؤ, میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ میں آپ کو بھیج رہا ہوں. میں آپ کو کہتا ہوں کسی دکاندار سے میری بات کرا دوں. ماشاءاللہ. کیونکہ میں دہلی کے یہاں 100 پیشنٹ ویسے ہی دیکھتا ہوں. میں وہی تو نا, دیکھیں آپ انسانی خدمت کے لیے اگر پیش رہتے ہیں تو اللہ پاک آپ کی اتنی اداؤں کو پسند کرتے ہیں, اور آپ کے کیا کیا کام بن جاتے ہوں گے. بآخرت اللہ پاک اچھی کرے. بس یہ دعا کرنی چاہیے, یہ سب سے اہم دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے لیے وہاں کی آسانی کرے. بس اللہ پاک دین دنیا آخرت یہ اچھی کر دے, بس یہی جنت ہے میری. انشاءاللہ انشاءاللہ آپ کو اللہ پاک عمر دراز بالخیر عطا فرمائے. آمین ثم آمین. سب کے لیے دعا کرنی چاہیے. دعاؤں سے جو ہے وہ تقدیریں بدل جاتی ہیں. راتوں رات لوگ جو ہے وہ کہاں سے زمین سے عرش پہ پہنچ جاتے ہیں. لیکن بس غرور کبھی نہیں کیجیے گا. اگر اللہ پاک نے آپ کو نوازا اتنا تو آپ غرور کبھی نہیں کیجیے گا. ڈاؤن ٹو ارتھ رہیے گا, جیسے کہ ہمارے حکیم صاحب ہیں. اچھا کہکشاں آپ نے دیکھا ہوگا اکثر لوگوں کی نا یہ پلکیں گر رہی ہوتی ہیں یا پلکیں گھنی نہیں ہوتی ہیں. وہ بھی بیچارے لڑکیاں ہوں یا لڑکے ہوں پریشان ہو جاتے ہیں. تو اپنی پلکوں کو بہتر کرنے کے لیے آپ کسی بھی پنساری کی دکان پہ جائیں, روغن مونا لے لیں آپ. روغن مونا, ٹھیک ہے, یہ 3-4 تیلوں کا مکسچر ہوتا ہے جو کہ آپ کو ہر دکان پہ مل جاتا ہے. یہ آپ دکاندار کو, جیسے میں نے ابھی امرت دھارا کا بتایا, اس طریقے سے روغن مونا لے لیں. یہ جس طرح مسکارے کا برش ہوتا ہے نا, آپ اس پہ لگا کے آپ اپنے پلکوں پہ لگائیں روزانہ. آپ یہ کچھ عرصہ یوز کر لیں, آپ دیکھنا آپ کی پلکیں گھنی بھی ہو جائیں گی اور لمبی بھی ہو جائیں گی, اور آپ دیکھنا لک بھی بڑی خوبصورت بنے گی.
इंशाल्लाह, मतलब मैं ले लूं फिर आज ही? बिल्कुल बिल्कुल है रोगन मोना? रोगन। बस ठीक है, याद रखूंगी। अगर भूल भी जाऊंगी तो आपसे मैं कॉल पे पूछ पूछ लूंगी कि लीजिएगा। हकीम साहब वो कौन से रोगन मोना बताया था आपने। अच्छा, एक ये डैंड्रफ का भी बड़ा प्रॉब्लम होता है हकीम साहब, जो कि आईब्रोज तक, लैशेस तक आ जाती है। डैंड्रफ को एक हल्की फुल्की होती है और एक सीवियर होती Severe है होती कि बिल्कुल फपरे फपरे जमरे होते हैं। ऐसे परत सी निकलती है जी। और उसमें ईचिंग खारिश भी महसूस बहुत ज्यादा होती है। तो ऐसी सूरत में एक पाउडर मिलेगा ब्राउन कलर का, जिसको कमेला बोलते हैं। ये पंसारी की दुकान पे मिलेगा आपको। आपने वो सरसों के तेल में मिलाना है, नरम सा पेस्ट बना लेना है, ठीक है। और जैसे आपने अगर 1 पाव सरसों का तेल लिया तो उसके अंदर 20 ग्राम आप कमेला पाउडर डाल दें, हिला के आप रख लें, और ये तेल आप अपने सर पे लेप कर लें या लगा लिया करें। 15 मिनट के बाद सर धो लिया करें या 20 मिनट के बाद, आप देखना आपका 40 to 50% डैंड्रफ खत्म होगी उससे, एक एप्लीकेशन से। ये कुछ अरसा यूज करें आप, एक दिन छोड़ के भी कर सकते हैं आप जब मुकम्मल तौर पे ये क्लियर हो जाए फिर उसके बाद छोड़ दीजिएगा, दोबारा ये डैंड्रफ नहीं आएगी इंशाल्लाह। अच्छा, 20 ग्राम कमेले में कितना मिलाना है तेल? देखें, एक पाव आपने सरसों का तेल लिया, उसमें 20 ग्राम आप कमेला पाउडर डाल दें, ठीक है। ये भी पंसारी से मिल जाएगा, 20 रुपए का मिल जाएगा। अच्छा, सस्ता है। हाँ, सस्ता आइटम है ये। सरसों का तेल देखो 1 पाव कितने का है? हाँ, वो महंगा हो सकता है थोड़ा, लेकिन 150 रुपए का। हाँ, ठीक है। आप उसमें डाल लें और इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आप देखें आपकी डैंड्रफ खत्म हो जाएगी। अच्छा, लगाने का जो तरीका है उसको हल्के हल्के रब करना है? नहीं, सर पे लेप कर लें, ठीक है, और आधे घंटे बाद धो लें। ओके। बस इतना आसान है। कोई भी अच्छा शैम्पू हो, कोई भी अच्छा साबुन हो, आप उससे धो लें आप, लेकिन एक दिन छोड़ के करें। और आप देखिएगा इससे ये, क्योंकि खुश्की जो है ना ये सिकरी कहलाती है, तो ये सीबॉम्स में अंदर चली जाती है, ये उनको भी खत्म कर दी। अच्छा, बहुत से लोगों के सर में दाने होते हैं हकीम साहब, गर्मी में ना मोटे मोटे दाने निकल जाते हैं जिसमें से पीप निकलती है, खून निकलता है, चाहे गर्मी हो चाहे सर्दी। इसके लिए कोई नुस्खा बताइए। देखिए, इसके लिए आपने सबसे पहली चीज लेनी है गुले मुंडी। गुले मुंडी 5 दाने और चिरायता बूटी 1 चम्मच के बराबर 1 गिलास पानी में रात को डिप कर दें और सुबह निहार पेट छान के पी लें। ये ब्लड प्यूरिफाई है, ये कम से कम 14-15 दिन तक पिए आप। लेकिन जब दानों की आप देखें, एक तो नौयत होती है कहकशां, इसमें कुछ दाने ऐसे होते हैं जो फैलने वाले होते हैं। अब हम आपको नहीं देख रहे हैं लेकिन आप हमें देख रहे हैं, बिल्कुल, तो बेहतर होगा आप अपने स्किन के डॉक्टर को दिखा के कोई चीज लें तो ज्यादा बेहतर। बिल्कुल सही बात है। और स्किन के तो ऐसे ऐसे मसाइल होते हैं, इतनी प्रॉब्लम्स होती हैं कि आपको लग नहीं रहा होता, आप अमल कर लेते हैं और कोई और आपको मसला हो तो फिर वो सीवियर चीज हो जाती है। इससे बेहतर एक चीज और होती है थायराइड ग्लैंड्स। ये जब बहुत ज़्यादा लोगों के इसमें हाइपर भी है, हाइपो भी है, ठीक है, तो इसमें आयोडीन की मिकदार बॉडी में कम हो रही होती है, तो मुख्तलिफ चीज़ें इस्तेमाल होती हैं, लेकिन अपने डॉक्टर का मशवरा जारी रखिएगा। इसकी वजह से ये है कि कभी ब्लड प्रेशर हाई होता है, कभी लो होता है, घबराहट, बेचैनी, रात के टाइम पे उठ जाते हैं, यूँ लगता है जैसे कोई गला दबा रहा है, या इसकी वजह से बाल भी गिर रहे होते हैं। तो ऐसी सूरत में आपने एक बूटी हमारी बीज आते हैं जो बिल्कुल तरबूज के बीजों की तरह होते हैं, तुख्मे सरस के नाम से, तुख्मे सरस, इसको पाउडर बना लें और इसकी आधी चम्मच सुबह नाश्ते से पहले, आधी चम्मच रात खाने से पहले पानी के साथ कंटिन्यू 3 महीना यूज़ करें। और अपने डॉक्टर का कोई भी मेडिकेशन जो खा रहे हैं वो जारी रखिएगा। 3 महीने बाद आप अपना थायराइड प्रोफाइल करवाएं, T3, T4, TSH तीनों कंट्रोल में मिलेंगे इंशाल्लाह। और फिर दोबारा यूज करने की जरूरत नहीं वैसे जरूरत नहीं पड़ती है, लेकिन फिर भी अपने मॉलेज का मशवरा जारी रखिए। हाँ, ये सबसे अहम बात है कि आपकी तबीयत आपको समझे हुए आपके मॉलेज होते हैं, तो वो ज्यादा बेहतर रहता है। सही बात है, क्योंकि आपकी तबीयत को आपसे ज्यादा बेहतर कोई और जानता नहीं है, और आपके जो फैमिली डॉक्टर होते हैं जिनके बाद आपकी हिस्ट्री होती है वो बहुत अच्छे से बता सकते हैं। कि आप शुगर के हवाले से कुछ नुस्खा हो जाए तो देखें, जिन लोगों की शुगर कंट्रोल नहीं हो रही है, शुगर की बहुत सारी दवाएं, इंसुलिन सब इस्तेमाल कर रहे हैं, उसके बावजूद भी कंट्रोल नहीं हो रही है, तो अपनी ग़िज़ाओं पे तवज्जो दें आप कि आप ग़िज़ाओं में क्या खा रहे हैं जिसकी वजह से आपकी शुगर बढ़ रही है या टेंशन की वजह से भी बढ़ती है, ठीक है। एक ये एहतियात कीजिए आप। दूसरा ये है कि शुगर को कंट्रोल करना और हाथ पाँव की जलन को ख़त्म करने के लिए, और मुंह खुश्क हो रहा होता है उसको ठीक करने के लिए आपने लेना मगज़ करंजुआ। ये बिल्कुल बंटों की तरह होते हैं, ग्रे कलर के। इसको तोड़ के इसके अंदर से मगज़ निकाल लें 100 ग्राम मगज़ करंजुआ, 100 ग्राम गुड़ मार बूटी, 100 ग्राम जामुन की गुठली, इनको मिला लें, पाउडर बना लें। मगज़ करंजुआ, गुड़ मार बूटी, जामुन की गुठली 100 ग्राम लेके मिला के पाउडर बनाएं। 1 चम्मच सुबह नाश्ते से पहले, 1 चम्मच रात खाने से पहले पानी के साथ। ये कंटिन्यू कुछ अरसा यूज़ करें और अपने डॉक्टर की मेडिकेशन भी 1 घंटे के वक्फे से जारी रखें।
कुछ अरसा यूज़ करेंगे, आपका फास्टिंग जो है आपकी वो 100-110 पे आ जाएगी और रैंडम शुगर जो है वो 200 से नीचे होगी। और 3 महीना जब बाद आप टेस्ट करवाएंगे HbA1c आपका कंट्रोल लेवल पे होगा 6 पॉइंट समथिंग पे। इंशाल्लाह आपकी बहुत सारी दुआएं हमारे साथ होंगी, इससे हाथ पांव की जलन भी दूर हो जाएगी और मुंह का खुश्क होना भी दूर हो जाएगा इंशाल्लाह। इसी के साथ साथ प्रोग्राम का वक्त इख्तिताम पजीर हो गया, पता नहीं चला। हकीम साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमेशा की तरह हमारे प्रोग्राम में आपने रौनक बिखेर दी। अरे अरे बहुत शुक्रिया कहकशां, अल्लाह पाक आपको भी खुशियां दे और मुस्कुराती सुबह की पूरी टीम को खुशियां नसीब। आमीन सुमा आमीन। नाज़रीन, इसी के साथ साथ अपनी होस्ट, अपनी दोस्त, अपनी प्यारी सी सहेली को इजाजत दीजिए। इंशाल्लाह कल आप लोगों से मुलाकात होगी। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद, फी अमान अल्लाह, अल्लाह हाफिज।